subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے مرحوم مغفورہ والدہ محترمہ حضرت حجت الاسلام المسلمین قبلہ علامہ موسیٰ رضا خان جسکانی صاحب کی والدہ کی ترویح روح کے لیے اور اپنی سلامتی کے لیے مل کر بآواز بلند سلامات. محفل پلخانی ہے. اس علاقے کا کریم اور شریف مجمع ہے. میرے خیال میں چند جملات موت کے بارے میں عرض کر کے آپ دوستان کی زحمت کو تمام کروں گا. موت خداوند عالم کا اٹل فیصلہ ہے اور اس میں آنا ہے. ہم قبول کریں تب بھی آنی ہے، قبول نہ کریں تب بھی آنی ہے. علماء کرم تشریف فرما رہے ہیں. لیکن دوستو بزرگو، ایک وہ آدمی جو خداوند عالم کی توحید کا اقرار کرتا ہے اور وہ جو منکر خداوند عالم ہے یا انبیاء ہے، ان کے درمیان ایک ہی فرق ہے. توجہ فرمانی، سلام پڑھے محمد والے محمد. ایک مرتبہ پھر بھی بار آواز بلند سلام محمد. وہ لوگ جو قیامت کو قبول کرتے ہیں، مرنے کے بعد کی حیات کے قائل ہیں، اور وہ لوگ جو اس کے منکر ہیں، ایک فرق ہے اور وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد بھی ایک حیات ہے، خلقنا للبقاء ولا خلقنا للفناء. مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں، ہم باقی رہنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، فنا ہونے کے لیے پیدا نہیں. یہی مرحلہ ہے جس کو گزار رہے ہیں. قبر فنا ہونے کا نام نہیں ہے. قبر کو قیامت صغری کہا جاتا ہے. مرنے کے بعد زندگی کے بعض اعمال کا قبر میں حساب دینا پر لیا جائے گا. حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن
ہم آپ کو سنبھالیں گے، شفاعت قیامت کے دن۔ امام فرماتے ہیں قبر کا انتظام خود کر کے آنا ہے۔ دوستو دور نہیں ہے، یہ ہے۔ اگر ایک جوان جوانی میں مست ہے، اگر ایک ثروت مند دولت میں مست ہے، بڑی گاڑی والا، بڑا ذمہ دار، زمیندار، اس گمان میں نہ رہے کہ قبر میں میرا حساب نہیں ہوگا، ہوگا۔ پوچھا جائے گا۔ یہ دوسرا مرحلہ ہے انسان کی زندگی کا، جس میں ہم نے وارد ہونا ہے۔ تنہا، اکیلا، ہر چیز پیچھے۔ انسان کے ساتھ کیا ہوگا؟ اعمال، اچھے اعمال، وہ بھی قبر میں، برے اعمال، وہ بھی قبر میں۔ سوال ہوگا، من ربو کا، تیرا رب کون تھا؟ تیرے وجود پر کس خداوند عالم کی حکومت تھی؟ کس کو سجدہ کیا کرتا تھا؟ ومن نبیوں کا، کس کا کلمہ پڑھتا تھا؟ جھوٹ نہیں چلے گا، ذہن میں رہے، قبر میں دو نمبر ہی نہیں۔ انسان نے جس انداز سے زندگی گزاری ہے، قبر میں اسی انداز سے جواب دے، دو نمبر ہی نہیں۔ اگر خدا وحدہ لا شریک کو مانتا تھا، زبان فقط اسی کا اقرار کرے گی۔ اگر خالی لق لقائے لسانی تھا، زبان کی کھڑکھڑاہٹ تھی، زبان اسی کا اقرار کرے گی۔ ومن نبیک، کس کا کلمہ پڑھتا تھا؟ کس کی شریعت کے مطابق عمل کرتا تھا؟ ومن امامک، تیرا لیڈر کون تھا؟ تیرا رہبر کون تھا؟ نبوت کے بارے میں سوال، امامت کے بارے میں، اجتماعی امور میں، سیاسی امور میں، تیرا لیڈر کون تھا؟ تیرا رہبر کون تھا؟ تیرا امام کون تھا؟ تو کس کے نقش قدم پر چلا کرتا تھا؟ دو نمبر ہی نہیں ہو۔ خوب، اگر انسان نے جواب دے دیا، میرا امام وہ ہے جس پر آیات تطہیر نازل ہوئی ہے، اگر آپ کی زبان سے یہ نکلا کہ میرا امام وہ ہے، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون، جس نے حالت رکوع میں زکات دی ہے، میرا وہ امام ہے، قبر میں سکون ملے گا تا قیام قیامت، سکون ملے گا۔ لیکن دوستو، حضرت امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، بعض اعمال کے بارے میں بھی سوال ہوگا، وہ بھی قبر میں، اس کا جواب جیب میں لے کر جانا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ میرا کل خانی ہوگی بخشا جاؤں، قرآن خانی ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔
کا اثر ہے، لیکن ان سوالوں کا جواب آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ بعض اعمال کے بارے میں بھی سوال ہوگا، عمر کے بارے میں سوال ہوگا، قبر میں۔ اللہ نے تجھے زندگی عطا کی ہے، اس کو کہاں پر گزارا ہے؟ زندگی کے لمحات کے بارے میں سوال۔ یہ جو تو نفس لے رہا ہے، سوال ہوگا اس کا۔ اتنی خوبصورت زمین، کہکشانیں، دریا، پانی، سخر لکم ما فی الارض جمیعا، زمین کو انسان کے میں نے مسخر کر دیا ہے، تو نے کیا کیا ہے؟ زندگی کیسے گزاری؟ لہو لعب میں، اے اللہ کی عبادت میں۔ میں نہیں یہ کہہ رہا کہ عبادت کا مطلب یہ ہے کہ مسجد میں بیٹھ جاؤ، نا۔ رزق حلال کمایا تھا یا حرام؟ عمر کے بارے میں سوال ہو۔ دوسرا سوال رزق کے بارے میں ہوگا، قبر میں ہوگا۔ آگا کوئی نہیں ہوگا، تو ہوگا یا تیرے اعمال؟ قبر میں سوال، رزق کے بارے میں، اس کے حلال کمایا ہے یا چڑھ گیا تھا دوسرے کی زمین پر؟ کیونکہ آپ کے پاس اقتدار تھا، کرسی تھی، بڑے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا، غریب کو تو کیڑے مکوڑے سمجھتا تھا، چڑھ گیا اس پر۔ پوچھا جائے گا اس کا، سوال کا جواب آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ لقمہ حلال کا حساب ہے، حرام کا تو حساب ہی نہیں ہے، اس کا تو فقط عقاب ہی عقاب ہے۔ لقمہ حرام تو آپ کی قبر میں کلکولیشن میں نہیں ہے، اس کا تو عقاب ہی ہے۔ لقمہ حلال کا حساب ہے۔ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام ایک اور جملہ بھی ارشاد فرماتے ہیں، انہیں فرماتے ہیں کہ ایک سوال اور بھی ہوگا قبر میں۔ میرا ٹائم تقریباً اختتام کو پہنچ رہا ہے، ایک اور سوال بھی ہوگا، اس کی طرف توجہ فرمانی ہے دوستو بزرگو۔ این مجلسک، تیرا اٹھنا بیٹھنا کس کے ساتھ تھا؟ تیرا دوست قبر میں، یاد رہا، تیرا دوست آنا کس کے ساتھ تھا؟ تیری محبت، تیرا دوست کون تھا؟ تو کس محفل میں آتا جاتا تھا؟ نماز جمعہ کو تو نماز جماعت کو تو مولوی کی بات سمجھتا تھا نا، نماز جماعت، نماز جمعہ، آزاداری، بڑا سیاسی قدآور بندہ ہے، ڈاکٹر بن گیا ہے بندہ، میرے بچے مدرسے میں قرآن پڑھنے کے لیے جائیں، مولوی کو بلا لو میرے گھر میں آ کر پڑھا لے گا، سالم راضی گا۔ بس کا دوستو افسوس ہوتا ہے اس بات پر، پڑھے لکھے لوگ، سمجھدار، ایک مرتبہ دوست یا وکیل ہے، آخو میں مسجد میں بچے نہیں بھیج سکتا، پتہ نہیں وہاں کس قسم کے بچے ہوتے ہیں، کہیں میرا بچہ خراب نہ ہو جائے، پڑھا لکھا ہے، سمجھائیں کہ کالجز میں، یونیورسٹی میں، میری عزت محفوظ، میرا جوان محفوظ، میرا بچہ محفوظ، لیکن مسجد میں پتہ نہیں کس قسم کے لوگ آتے ہیں۔ آج دوستو بزرگو، آج کے معاشرے کا، والدین کا درد یہ ہے، اولاد والدین کی بات ہی نہیں۔
بارے ہی پوچھتے ہیں. کافی سارے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو چھپایا ہوا ہے, وَإِلَّا اولاد کے درد کی وجہ سے کرب میں مبتلا ہے. بچہ بات ہی نہیں سنتا. قیامت کے دن بعض اولاد آگ کے والدین ہوگی, اولاد نافرمان ہوگی. دوستو روایت میں بعض والدین آگ کے اولاد ہوں گے, اولاد کا ہاتھ ہوگا والدین کے گریبان میں ہوگا. بابا تو نے مجھے پی ایچ ڈی کرائی, ایم فل کروایا, ڈاکٹر بنایا, بایو بہترین نمبر, کیمسٹری میں اعلی, میرٹ پر پورا. قبر میں تو مجھ سے پوچھا گیا من ربو کا, مجھے پتا نہیں تھا. قبر میں تو پوچھا گیا تو نے زندگی کہاں گزاری ہے, میری زبان گونگ تھی جو پوچھنا چاہتے تھے تو نے مجھے بتایا ہی نہیں. اسی آپ کی دوستو مشکل کو حل کرنے کے لیے مدارس دینیہ کا قیام ہوا ہے. ٹھیک ہے ہم سادے لوگ ہیں, ہمارے پاس کوٹھی بنگلے نہیں ہیں, موٹر سائیکل پر سمپل موٹر سائیکل سوار ہوتے ہیں, جاتے ہیں لوگوں کو قرآن پڑھاتے ہیں, دین سکھاتے ہیں. اگر قیامت کے دن آپ کو معلوم ہوگا کہ اس مدرسے کی آپ نے, اس مدرسے نے آپ کی قبر کا تحفظ کیا ہے یا میڈیکل کالج نے, آپ کی زندگی کو کس نے تحفظ فرمایا ہے؟ مدرسے نے یا راجن پور کے بہترین سکول نے؟ بڑا خرچ کیا. بہرحال خداوند عالم کی بارگاہ میں ملتمس دعا ہے, اللہ تعالی ہم سب کو دوستو مجھ سمیت اپنے گریبان میں نظر کرنے کی توفیق عطا کرے. رات کو جا کر سوچنا اگر کل میں مر جاؤں قبر میں منکر نکیر آئیں گے مجھ سے سوال کریں گے, ان سوالوں کا جواب میری جیب میں ہے یا نہیں ہے؟ اگر نہیں ہے تو تیار کر لو, اگر پتہ نہیں ہے تو یہی مدرسہ ہے, اس کا ایڈریس میں دیتا ہوں. اور قبر کو سنبھالنا ہے یہاں آ جاؤ. اللہ تعالیٰ قبلہ صاحب کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کی والدہ گرامی کے درجات بلند فرمائے. بندہ حقیر نے جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ کہے ہیں سب سے پہلے بندے کو اور اس کے بعد ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.